وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی 3 روزہ دورے پر امریکہ پہنچ گئے۔ نیو یارک میں اقوام متحدہ کے رہنماؤں سے ملاقات کے بعد وزیر خارجہ امریکی قیادت سے ملاقات کے لیے واشنگٹن جائیں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نیو یارک کے ایک روزہ دورے کے دوران اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس اور جنرل اسمبلی کے صدر تیجانی محمد باندے سے ملاقات کریں گے۔ دفتر خارجہ سے جاری بیان کے مطابق وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی 15 سے 17 جنوری تک نیو یارک اور واشنگٹن کا دورہ کریں گے۔ اس دوران شاہ محمود قریشی نیو یارک میں سیکرٹری جنرل سمیت اقوام متحدہ کی قیادت، جبکہ واشنگٹن میں اپنے امریکی ہم منصب مائک پومپیو، قومی سلامتی کے مشیر رابرٹ اوبرائن اور دیگر اعلی حکومتی عہدیداروں سے ملاقات کریں گے۔ اس کے علاوہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی کیپیٹل ہل میں بھی ملاقاتیں شیڈول ہیں۔ امریکہ میں ہونے والی ان ملاقاتوں میں 5 اگست کے بھارتی یک طرفہ اقدام کے بعد مقبوضہ جموں و کشمیر کی تشویشناک صورتحال اور افغان امن عمل سمیت باہمی دلچسپی کے اہم امور زیر بحث آئیں گے۔ دورے امریکہ کے دوران میڈیا، تھنک ٹینک اور امریکہ میں مقیم پاکستانیوں سے ملاقاتیں بھی وزیر خارجہ کی مصروفیات میں شامل ہیں۔